أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم صدق الله مولانا العظيم صدیق عکس حسن کمال محمد است، فاروق ذل جاہ و جلال محمد است، عثمان ضیا شمع جمال محمد است، حیدر بہار باغ خصال محمد است۔ میرے انتہائی واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، میں آج آپ احباب کے سامنے خلیفہ اول یار غار و مزار حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کے حوالے سے، آپ کے کردار کے حوالے سے، آپ کے خدمات کے حوالے سے چند ضروری باتیں عرض کرنی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحابہ کرام کی محبت سے سرفراز فرمائے۔ عزیزان من، حضرت ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ تعالی نے ایک حدیث نقل فرمائی ہے کہ ایک مرتبہ حضور کی محفل لگی ہوئی تھی، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین آپ کی محفل میں تشریف فرما تھے، تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حبب الی من دنیاکم ثلاث، کہ دنیا میں تین چیزیں مجھے پسند ہیں۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین میں حضور کے ان پسندیدہ چیزوں کو سننے کی خواہش پیدا ہوئی، کیوں صحابہ وہ لوگ تھے جو حضور کے صحیح معنوں میں اتباع کرنے والے تھے، اور وہ حضور کے ان پسندیدہ چیزوں کو جو حضور نے بیان کرنا تھا سننے کے لیے بےتاب ہو گئے۔ تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلی جو چیز مجھے محمد الرسول اللہ کو جو پسند ہے وہ ہے خوشبو، الطیب فرمایا کہ خوشبو مجھے، عطر مجھے پسند ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ فرمایا والنساء، یا دوسری روایت میں آتا ہے والمرأة الصالحہ، کہ نیک بیوی، نیک سیرت بیوی مجھے پسند ہے۔ اور تیسرے نمبر پہ فرمایا وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز ہے جو کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ تو جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پسند کی تین چیزیں بیان فرما چکے، تو اس کے بعد اس محفل میں بیٹھے ہوئے صحابہ میں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، اگر اجازت ہو تو میں اپنی پسند کی بھی تین چیزیں بیان کرنا چاہتا ہوں۔ تو اس بات پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
अपने प्यारे सहाबी और अपने दोस्त हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इजाज़त मरहमत फरमा दी। फरमाया क्यों नहीं अबू बकर, आप भी बयान कर लीजिए कि आपको दुनिया में क्या पसंद है। तो यहाँ ये वाक़या अर्ज़ करने से पहले मैं एक चीज़ बयान करना चाहता हूँ। तो इस महफ़िल में चूँकि हज़रत उमर भी मौजूद थे, हज़रत उस्मान भी मौजूद थे, हज़रत अली भी मौजूद थे और दीगर सहाबा भी मौजूद थे, तो जब अबू बकर अपनी पसंद की चीज़ बयान फरमाने लगे तो हज़रत उमर फरमाते हैं कि मेरे दिल में ख़्याल आया कि अगर अबू बकर अपनी पसंद की 3 चीज़ें बयान करते हैं तो मैं उमर भी बयान करूँगा। और ये बात अपने दिल में सोचने लगे कि आज उमर की पसंदीदा चीज़ें अबू बकर के पसंद करदा चीज़ों से आला, अरफा और बुलंद होनी चाहिए। तो इस बात पर ये उमर अपने दिल में सोचते हैं कि आज मैं आला चीज़ें बयान करूँगा। तो आपने इजाज़त मरहमत फरमा दी। फरमाया कि अबू बकर बयान कर लीजिए कि आपको क्या पसंद है। तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह, जो पहली चीज़ मुझे पसंद है वो ये कि अन-नज़्रु इला वजहिक, अन-नज़्रु इला वजहिक, कि ए मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके इस मुबारक पुरनूर चेहरे को देखना मुझे दुनिया और दुनिया में जो कुछ है सबसे ज़्यादा पसंद है। जो कुछ दुनिया में है, दुनिया वमा फ़िहा से मुझे पसंद है कि मैं अपने महबूब के पुरनूर चेहरे की ज़ियारत करूँ। अन-नज़्रु इला वजहिक। तो ये एक ऐसी पसंद थी कि इससे सुनकर सब सहाबा वो हैरान हो गए और सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में जो ख़्याल पैदा हुआ वो ख़्याल यहीं ख़त्म हो गया और आप भी मोतरिफ़ हो गए कि वाकई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अबू बकर की कोई मिसाल नहीं, अबू बकर का कोई मुकाबला नहीं। पहली चीज़ क्या बयान फरमाई कि आपके चेहरे को देखना मुझे पसंद है। और दूसरी चीज़ बयान फरमाई व इन्फ़ाक़ु माली फ़ी अमरिक, और मैं अपना माल खर्च करूं और आपके मंशा, आपके हुक्म पे खर्च करूं। फरमाया कि ये मुझे पसंद है। और आगे फरमाया कि वअन यकून बिनती फ़ी बैतिक, और मेरी बेटी हो, बीवी रसूलुल्लाह की हो। फरमाया कि ये मुझे पसंद है। तो अब ये जो 3 चीज़ें अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बयान फरमाई, ये तीनों ख्वाहिशों का जो इजहार आपने फरमाया, तो इन ख्वाहिशात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पूरा कैसे फरमाया, मैं इसकी बात अर्ज़ करना चाहता हूँ। पहली चीज़ जो आपने इरशाद फरमाई थी वो ये थी कि अन-नज़्रु इला वजहिक, कि मेरे रसूल आपके चेहरे को देखना मुझे पसंद है। तो इसकी तस्कीन अल्लाह ताला ने फरमाई। तो वो गार सौर की जो 3 दिन और रात थे जो आपने हुजूर के साथ वहाँ क़याम फरमाया, तो उस वक़्त अल्लाह ताला ने खूब दीदार का मौका जो है अबू बकर को अता फरमाया, खूब दीदार का मौका। वाक़या यूँ है कि अहले मक्का ने जब हुजूर पर और आपके मानने वालों पर मक्के वाली ज़मीन तंग कर दी, गहरा तंग किया, तो उस वक़्त हुजूर के हुक्म पर सहाबा मदीने की तरफ हिजरत फरमाने लगे। तो एक दिन आप अपने घर में आराम फरमा थे, तो उस वक़्त इजाज़त मिल गई आपको भी कि आप भी मदीने की तरफ हिजरत फरमा लीजिए। इत्तेफाक की बात है कि उस रात 70 के करीब कबाइली नौजवान पूरे मक्के से अहले कुफ़ार पर मबनी एक जमात हुजूर के कत्ल के इरादे से हुजूर के घर के मुहासरे में था।
تو آپ کو اسی وقت حکم ملا، اللہ کی عظمتوں پہ قربان جائیں۔ تو آپ نکلے اور مٹی پر دم کیا اور ان کی طرف پھینک دیا، وہ سارے اندھے ہو گئے۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ حضور کے گھر میں آپ کے ساتھ موجود تھے۔ آپ نے علی سے فرمایا کہ علی میرے بستر پہ آپ لیٹ جائیے۔ تو علی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر مبارک پہ لیٹ گئے اور آپ نے فرمایا کہ ان لوگوں کی امانتیں میرے پاس پڑی ہوئی ہیں، وہ آپ نے انہیں واپس کرنی ہے اور پھر مدینہ میری طرف آنا ہے۔ تو علی کو گھر میں سلایا، خود نکلے اور حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ دستک دی۔ تو آپ نے دروازہ کھولا اور آپ نے فرمایا کہ ابو بکر میرے ساتھ ہجرت کے سفر میں آپ بھی میرے رفیق ہیں، لہٰذا تیاری کر لیجئے۔ تو المختصر یہ تیاری ہو گئی اور یہاں سے یہ قافلہ جو چند دو چار لوگوں پر مشتمل تھا، ہاں جی، تو اس میں صرف یہ 4 لوگوں کو پتہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں اور کس طرف جا رہے ہیں۔ تو ان 4 لوگوں میں ایک تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہجرت فرما رہے تھے اور ساتھ آپ کے ابو بکر صدیق تھے، اور ایک عبداللہ بن ابی بکر اس کے علم میں بھی تھا، اور تیسرے نمبر پہ عامر بن فہیرہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے، ان کو بھی پتہ تھا۔ تو لہٰذا یہ قافلہ یہاں سے چلا اور یمن کے راستے میں سور نامی پہاڑ کے اوپر چڑھنے لگے۔ تو جب پہاڑ کے دہانے پہ پہنچے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حضور کے قدم مبارک نوکیلے پتھروں کی وجہ سے زخمی ہو رہے تھے۔ تو یہ بات ابو بکر سے برداشت نہیں ہوئی، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ اجازت مرحمت فرما دیجئے، میں آپ کی تکلیف کو نہیں برداشت کر سکتا، اس لیے میں آپ کو اپنے کندھوں پہ اٹھا کر غار تک لے جانا چاہتا ہوں، سفر کرنا چاہتا ہوں۔ تو اس پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت مرحمت فرما دی اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کو اپنے کندھوں پہ بٹھا کر غار ثور تک پہنچایا۔ غار ثور کے منہ پہ جا کر ابو بکر صدیق پہلے غار کے اندر داخل ہوئے اور دیکھا، غار کا مشاہدہ کیا، غار کو چاروں طرف دیکھا تو غار کے اندر کچھ سوراخ تھے۔ ان سوراخوں کو بند کرنے کے لیے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی پگڑی اتاری، پگڑی اتار کر اس سے پھاڑ کر سوراخوں میں ڈال کر انہیں بند کیا، لیکن سوراخیں زیادہ تھیں، پگڑی کا کپڑا تھوڑا تھا۔ پھر کرتا اتارا اور اتار کر سوراخوں کو بند کیا، اور پھر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دی کہ یا رسول اللہ آپ اندر تشریف لے آئیے۔ تو حضرت اندر تشریف لے آئے اور آرام فرمانے کے لیے ابو بکر کی گود کا انتخاب فرمایا اور اپنا چہرہ مبارک اور اپنا سر مبارک ابو بکر کی گود میں رکھتے ہوئے حضور نیند کی آغوش میں چلے گئے، آرام استراحت فرمانے لگے۔ تو یہ وہ لمحہ تھا کہ جو خواہش کا اظہار ابو بکر نے کیا تھا، اس خواہش کی آج تکمیل ہو رہی تھی، آج وہ خواہش پوری ہو رہی تھی کہ حضور کا چہرہ مبارک اس طرح ابو بکر کی گود میں تھا جس طرح رحل کے اوپر قرآن کریم کھلا پڑا ہوتا ہے۔ تو آپ حضور کے دیدار سے مستفید ہو رہے تھے اور آپ کے وہ نورانی چہرے کا دیدار فرما رہے تھے، آپ کے نورانی چہرے کا دیدار فرما رہے تھے۔ اور پنجابی آکھیے تے رج رج کے حضور دا دیدار فرما رہے سن، خوب دیدار حضور کا فرمایا۔ اور پھر ایک سوراخ جس کے لیے کپڑا نہیں بچا، اس کے اوپر اپنی پاؤں کی ایڑی رکھ دی تھی ابو بکر نے، وہیں سے وہ سانپ آیا اور اس نے ابو بکر کی ایڑی پہ ڈسا، جس سے ابو بکر کو تکلیف ہوئی، درد محسوس ہوا، لیکن حضور کو جگانا مناسب نہیں سمجھا، اس لیے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تکلیف کی وجہ سے آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور آنسو
नबूवत के मुबारक रुखसार पे गिरे, जिससे हुजूर की आंख खुली। पूछा कि अबू बकर क्या मसला है, तो सारा वाक़या बताने पर हुजूर ने अपने मुंह का लुआब अबू बकर के उस सांप के डसे हुए एड़ी पर जब लगा दिया तो उस दर्द का नामो निशान तक ख़त्म हो गया, तकलीफ़ भी ख़त्म हो गई और ज़ख़म भी ठीक हो गया और दर्द का एहसास भी ख़त्म हो गया, दर्द भी ख़त्म हो गया। और दूसरी ख्वाहिश का जो इजहार था, दूसरी ख्वाहिश का इजहार अबू बकर ने क्या किया था कि माल मेरा हो और आपके मंशा और आपकी चाहत पे मैं अल्लाह के रास्ते पे खर्च कर दूं। तो बाज़ बुजुर्गों ने लिखा है कि अबू बकर मक्के के बड़े ताजिरों में आपका शुमार होता था, बड़े ताजिरों में। और आपकी 6 दुकानें थी मक्के में, कपड़े की 6 दुकानें। तो ये 6 के 6 दुकानों में जितना माल था, जितना आपके पास पैसा था, ये सब का सब हुजूर के दीन के लिए खर्च हो चुका था। और यहां वो हदीस मुझे याद आ गई, मेरे नबी ने फरमाया, दुनिया में मैं मोहम्मद ने सब लोगों के एहसानात का बदला चुका दिया है। जिसने मेरे ऊपर एहसान किया उसका बदला मैंने दे दिया, लेकिन अबू बकर वो है कि इसके एहसानात का बदला मैं मोहम्मद दुनिया में नहीं दे सका, मैं क़यामत वाले दिन अल्लाह से लेके अबू बकर को दूंगा। इसके इनके एहसानात का बदला मैं क़यामत में अल्लाह से लेके दूंगा, बाकी सबका मैं यहां दुनिया में अदा कर चुका हूं। तो अपना माल खर्च किया और खूब खर्च किया। तबूक का मौका है, हुजूर की तरफ से चंदे का ऐलान किया गया है, सहाबा घरों को गए हैं, चंदे का माल जमा करके ला रहे हैं। तो हजरत उमर तशरीफ लेकर आए, बहुत सारा माल लेकर आए, बहुत सारा माल लेकर आए। और हुजूर ने पूछा, उमर क्या लाए हो? तो अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, आधा माल लेकर आया हूं, आधा घर वालों के लिए छोड़ आया हूं। तो अबू बकर भी एक गठड़ी उठा करके तशरीफ लाए। तो आपने पूछा, अबू बकर क्या लाए हो और क्या छोड़ आए हो? तो आपने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, घर में जो कुछ था, जो कुछ था सब उठाकर यहां लाया हूं। तो आपने फरमाया, घर वालों के लिए कुछ नहीं छोड़ा? तो अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, अपने घर वालों के लिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत छोड़ आया हूँ, बाकी मैं तो कच्ची दीवारों में हाथ फेरता रहा। कहीं औरतों की आदत होती है कि सुइयाँ जो हैं वो दीवारों पर लटका देती हैं, मैं तो इस ख्वाहिश के साथ दीवारों पे हाथ फेर रहा था कि मेरे घर में आज एक सुई भी नहीं बचनी चाहिए, बल्कि एक सुई भी अगर मेरे घर में है तो वो भी आज अल्लाह के रास्ते में लड़ने वाले मुजाहिदीन के काम आनी चाहिए। मैं कुर्बान जाऊं अबू बकर पर। और तीसरी ख्वाहिश का आपने इजहार फरमाया था कि मेरी बेटी हो और बीवी मोहम्मद मुस्तफ़ा की हो। तो अल्लाह ताला ने आपकी इस ख्वाहिश को भी पूरा फरमा दिया। आपकी बेटी उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा आयशा तय्यबा ताहिरा सलामुल्लाहि ताला अलैहा वो हस्ती हैं, हुजूर की इस बीवी के साथ सबसे ज़्यादा मोहब्बत थी। और हुजूर की जितनी बीवियाँ थीं उनमें कंवारी बीवी सिर्फ हज़रत आयशा बिन्त अबू बकर थी, कि जो कि एक कुंवारी बीवी थी। बाकी कोई मुतल्लिका थी, कोई बेवा थी जिनके साथ हुजूर ने आक़द फरमाए, और एक बीवी सिर्फ आपकी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी, तो जो कि कुंवारी थी और आपके आक़द में आई। और अबू बकर के इस ख्वाहिश को जो आपने उस वक़्त फरमाया था कि मेरी बेटी हुजूर की हरम में हो,
تو یہ مجھے پسند ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بھی اس کے لیے جو ہے نا انتظام فرمایا کہ عائشہ بنت ابو بکر کے ساتھ حضور کا نکاح ہوا، اور عائشہ بنت محمد ہی سے حضور کو سب سے زیادہ محبت تھی۔ اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ خاتون ہیں کہ جس کا حجرہ مبارک میں حضور کی وفات ہو گئی، اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ خاتون ہیں کہ جس کے حجرہ مبارک میں رسول انور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک بنی۔ تو اس خواہش کا بھی جو ابو بکر نے اظہار فرمایا تھا، اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں پورا فرما دیا۔ تو میرے عزیز دوستوں اور میرے بھائیوں، احد پہاڑ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہیں اور آپ کے ساتھ عثمان کھڑے ہیں اور آپ کے ساتھ ابو بکر کھڑے ہیں۔ تو ایک روایت میں حضرت عمر کا بھی ذکر آتا ہے۔ تو یہ پہاڑ ہلنے لگا، پہاڑ ہلنے لگا، تو حضور نے اس پہاڑ کے اوپر ٹھوکر ماری اور فرمانے لگے، اے پہاڑ تو کیوں ہل رہا؟ تیرے اوپر ایک نبی کھڑا ہے، ایک صدیق کھڑا ہے اور ایک شہید کھڑا ہے۔ تو ایک مقام پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ بعثنی الیکم فقلتم کذبت فقال ابو بکر صدقہ، کہ جب میں تمہاری طرف بھیجا گیا اللہ کی طرف سے تو لوگوں نے میری تکذیب کی، اور ابو بکر وہ تھے کہ جس نے میری تصدیق کی، ابو بکر نے میری تصدیق کی۔ ثانی اثنین ہے، اللہ کا شیدائی ہے، مر کے بھی پہلو محمد میں جگہ پائی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام اور اہل بیت العظام کی سچی سچی محبت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔